یہاں ایک اہم خبر آپ کو دیں، گجرات پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر قمر زمان قائرہ کا بیٹا اسامہ قائرہ ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گیا ہے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، حادثے میں اسامہ قمر کے ساتھ ایک دوست بھی جاں بحق ہوا ہے جبکہ ایک شدید زخمی ہوا ہے۔